شام جیت کہتے ہیں رفیق ضیاء صاحب تشریف لائے ان کو دل کی اتھاہ گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله ارب ہاں آدمیوں کو مجمع ہوا نفسی نفسی تو ہو گئی لیکن اس موقع پر جو جنتی ہیں وہ جنت میں جا رہے ہوں گے ان جہنمیوں سے ایک شخص نکل کر کیا کہے گا ایک جنتی کو کیا کہے گا کہ آپ یاد کریں دنیا کے اوپر میں نے آپ کو ایک مرتبہ وضو کروایا ایک مرتبہ وضو کروایا وہ جنتی شخص اللہ کریم کی بارگاہ میں یہ التجا کرے گا کہ یا الہ العالمین تو اس کو بخش دے اللہ کریم اس کو بخش دے اس طرح ایک شخص نکل کر یہ کہے گا وہ جنتی شخص نے یہ کہے گا یاد کریں دنیا کے اوپر میں نے آپ کو ایک مرتبہ پانی پلایا تھا ایک مرتبہ پانی پلایا تھا تو اس کے ایک مرتبہ پانی پلانے پر وہ اللہ والا وہ نیک بندہ اللہ کریم کی بارگاہ میں اس کی سفارش کرے گا یا الہ العالمین دنیا میں اس نے ایک مرتبہ مجھے پانی پلایا تھا یا اللہ تو اس کو پوچھ اور اس طرح کے بھی الفاظ آتے ہیں کہ رب تعالیٰ جل شانہ ان سے پوچھتا ہے کیا تم ان میں سے کسی کو جانتے ہو ان نیک بندوں میں سے ان جنتی بندوں میں سے کسی کو پہچانتے ہو تو پھر وہ پہچان کر یہ عرض کرے گا کہ یا الہ العالمین میں نے دنیا میں ایک مرتبہ ان کو پانی پلایا تھا اللہ کریم اس کے پانی پلانے پر اس کی مغفرت تو میرے بھائیو یہ آپ مرشد کی محفل میں جانا مرشد کی بارگاہ میں مرشد کی آستانے پہ جانا اس کو آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ میں نے بات بغیر دلیل کے نہیں کی کہ رب تعالیٰ جل شانہ تم سے یہ فرما دے کہ تو میرے بندے کی محفل میں آیا تھا میرے نیک بندے کی محفل میں میری خاطر آیا تھا جب میں نے تجھے بخش دیا تیری نسل کو بخش دیا جو تیری گلی سے گزر جائے گا اس کو بخش دیا یہ محبتوں کے سودے ہیں یہ نبھانے کے سودے ہیں یہ محبتوں کی باتیں اللہ کریم کی ذات سے بڑھ کے اور نبھانے والا کون ہے بھائی اللہ کریم کی ذات سے بڑھ کے اور نبھانے والا کوئی ہے کیسے کیسے انعامات رکھے ہیں عمل تھوڑا اجر بہت زیادہ عمل تھوڑا اجر بہت زیادہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات گرامی نے ارشاد فرمایا یا علی انسان کے بدن میں 360 جوڑ ہیں ہر جوڑ کا شکر ادا کر کے سویا کرو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم ہر جوڑ کا شکر کیسے ادا ہو سکتا ہے فرمایا چاشت کی نماز پڑھ لیا کرو ہر جوڑ کا شکر ادا ہو سمورا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ قربان جائیں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اگر کوئی چاشت کی نماز نہ پڑھ سکے تو فرمایا مسجد میں سے کوئی ناپسندیدہ چیز اٹھا کے باہر پھینک دو اللہ کریم تمہیں وہ اجر عطا فرمائے گا وہ چاشت کی نماز کے متعلق ایک حدیث پاک مجید نے کتاب نفس مطمئنہ میں بھی نقل کی ہے اجر کی بات ہے نا موج کی بات ہے نبھانے کی بات ہے میں عرض کر رہا تھا ایک ادا کے اوپر کتنا سواب
اللہ کریم نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ادا کے اوپر اجر کتنا رکھا؟ 100 شہداء کے برابر اجر، 100 شہداء کے برابر. وہ حدیث پاک میں نے الحمدللہ لکھ دی ہے. کیا حدیث پاک ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص چاشت کی نماز پڑھتا ہے اس کے 12 نوافل ادا کرتا ہے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد، سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی اور ایک مرتبہ آیت الکرسی اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص شریف پڑھتا ہے، ہر رکعت میں 12 رکعتیں ادا فرماتا ہے، اللہ کریم آسمانوں سے 70 فرشتے نازل فرماتا ہے، ان کو سفید کاغذ اور نوری قلم دے کر بھیجتا ہے اور وہ قیامت تک اس نماز کا ثواب لکھتے رہتے ہیں. یہ اس کی محبت ہے، اس کا انداز. ہر جگہ ہر مقام پر اللہ کریم نہیں اپنے بندوں سے محبت کا اظہار. آیت کریمہ سورہ مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی تھی، اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اللہ کریم نے کیا ارشاد فرمایا؟ اور یہ شان نزول کیا ہوں؟ اس کا شان نزول کیا؟ یہ آیت، یہ سورہ مبارکہ نازل کیوں ہوئی؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے پیارے بیٹے حضرت ابراہیم جو کہ 2 سال کے تھے، جس دن وہ 2 سال کے پورے ہوئے ہیں اللہ کو پیارے ہو، 2 سال کے پورے ہوئے ہیں اللہ کو کفار نے، منافقین نے باتیں بنانا شروع کر دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، ان کے تو بچے ہی نہیں زندہ رہے. تانا دیا رب تعالیٰ جل شانہ سے، یہ تانا برداشت نہ ہو سکا. فرمایا انا اعطیناک الکوثر. پیارے محبوب، بے شک ہم نے آپ کو کائنات کے تمام خزانوں میں کثرت دی. کیا فرما دیا؟ انما انا قاسم واللہ یعطی. بے شک میں تقسیم کرنے والا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرنے والا ہے. تو ایک بچے کا تانا دیا، رب تعالیٰ جل شانہ نے تمام کائنات کے خزانے اپنے محبوب کو عطا فرما دیے، یہاں تک کہ آج کسی کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ کے محبوب کی طرف سے رحمت ہوتی ہے بچہ. انا اعطینا کل خزانے، خزانوں کے انبار تھا فرمایا. واقعہ شاید میں نے آپ کو سنایا ہے کہ امریکہ میں ایک جگہ پہ نچیل ہوٹل پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا، تو ایک شخص میرے پاس آ کے بیٹھا. یہ آپ جو ہے نا ادھر لاس اینجلس رہے، اس کے ساتھ ہی آر ٹی سی ایک جگہ، وہاں پہ میزبان ہو گئے. دوپہر کا کھانا میرا وہاں پہ تھا، تو نچیز کھانا کھا رہا تھا. ایک بندہ جناب، وہ 6 فٹ قد جناب، وہاں پہ بیٹھ گیا. کہنے لگا حضرت صاحب السلام علیکم، کہاں سے تشریف لائے؟ خاص خان سے آئے ہیں. میں نے کہا بس محفل ہے، کوئی بیانات ہیں. تو کہنے لگا میں بھی ابھی ایک عیسائی پادری سے مناظرہ کر کے آیا ہوں، اور میں نے اسے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی سے چاند کو 2 ٹکڑے کر دیا. اس نے یہ کہا، لیکن میں آپ کو بتاؤں گا پورا واقعہ کہ وہ بندہ تھا کون، 2 پہلو اس میں نکلتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ بیان کروں گا. کہنے لگا جی میرا بھی ابھی مناظرہ تھا عیسائی پادری کے ساتھ، تو میں
اس کو میں نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس نے صلی اللہ علیہ وسلم تو نہ کہا کہ انہوں نے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا. میں نے کہا تو نے صرف اتنا ہی کہا کہ چاند کو دو ٹکڑے کر دیا, صرف تو نے اس شخص سے اتنا ہی کہا کہ چاند کے دو ٹکڑے کر دیے. اللہ کے بندے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کی بظاہر 63 سالہ زندگی کے کا ہر لمحہ ہر سیکنڈ معجزہ تھا. اور یہاں پہ نجیب نے 63 سالہ کہے, لیکن اس سے بھی آگے چلتے ہیں کہ جب اول ما خلق اللہ نوری ہو گیا, اللہ کریم نے اپنے محبوب کہ نور کو اللہ کریم نے اپنے نور سے اپنے محبوب کے نور کو پیدا فرما دیا, تب سے لے کر بات جملہ غور سے سن, تب سے لے کر جب قیامت برپا ہو جائے گی اور زجر واحدہ ہو جائے گا, ان کانت اللہ صیحت واحدہ فاذا جمیع لدینا مقتلون, صرف ایک زوردار آواز کا ہونا ہوگا کہ سب اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں گے. وہ نفسی نفسی کا وقت ہوگا, فیصلے کے بعد جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, اس وقت بھی اللہ کے نبی کی رحمت تقسیم ہوگی. آپ سوچیں اسے تو ایک جملہ کہا, مجھے بڑی اس بات کی حیرت ہوئی, لیکن بعد میں جب وہ چلا گیا تو ہوٹل والا مجھے کہتا ہے سرکار آپ کو پتا ہے یہ بندہ کون تھا؟ میں نے کہا یار میں کھانا کھا رہا تھا, میرے پاس آ کے بیٹھ گیا. کہنے لگا جی یہ مرزائی تھا اور اس ہوٹل پہ فش سپلائی کرتا. اس میں دو چیزیں ہیں, اس بات سے نہیں باخبر رہے کہ جو مرزائی لوگ ہیں ان کا طریقہ واردات بڑا خطرناک ہے. آپ کبھی انٹرنیشنل لیول پہ جائیں نا تو وہ اذان بھی دیتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, تلاوت بھی کرتے ہیں اور پھر جناب اس طرح کی باتیں بھی کرتے ہیں, لیکن اصل ان کو کافر قرار کیوں دیا گیا ہے؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات گرامی کو خاتم النبیین نہیں مانتے, اور اپنا جو مرزا احمد ان کا تھا ان کو کسی جگہ پر امام مہدی ظاہر کر دیتے ہیں, کسی جگہ پر جناب وہ ولی ظاہر کر دیتے ہیں, کسی جگہ پر نبی ظاہر. یہ ان کا طریقہ واردات ہے, اس کو ہمیشہ یاد رکھیں, کیونکہ یہاں پہ کچھ نوجوان ہیں وہ مجھے بتاتے رہتے ہیں ہمارے کالج میں وہ فلانا ایک لڑکا ہے وہ اس طرح سوال کرتا ہے, باتیں پوچھتا ہے, تو یہ طریقہ واردات بڑا خطرناک ہے. سیدھا سادہ بندہ اس میں پھنس جاتا ہے کہ یار دیکھو تلاوت بھی ہو رہی ہے, قرآن بھی پڑھا جا رہا ہے, نعتیں بھی ہو رہی ہیں, اللہ کے نبی کا کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں, پھر لوگ یہ زیادتی. اس طرح نہیں, زیادتی نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں, لیکن کیا ہے وہ خاتم النبی, اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں, نبوت کو ختم کر. اس لیے اس بات کو آپ یاد رکھیں, سادگی میں زندگی نہ گزرے. بات اپنے ہم اس موضوع کی طرف آتے ہیں, رب تعالیٰ جل شانہ نے کیا فرمایا, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانئک هو الابتر. یا محبوب ہم نے آپ کو تمام خزانوں کی کثرت عطا فرما دی ہے, اس میں حوض کوثر بھی ایک وہ خزانہ ہے جو اللہ کریم نے اپنے محبوب کو عطا فرمایا. فرمایا کہ پاس تم نماز پڑھو اور قربانی ادا کرو, بے شک تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا. یہ اللہ کریم کے اپنے محبوب سے محبت نہیں. یہ بھی یہ جو پیپر ادھر پڑے ہوئے ہیں, یہ رفیق ضیاء صاحب
उधर अमेरिका में प्रोग्राम था, एक औरत कहने लगी दूसरी औरतों से, वो खलीफा मोहम्मद रफीक साहब थे, मलक मोहम्मद रफीक साहब, उनकी बीवी मुझे कहने लगी फीर साहब वो फानी औरत है, तो वो कहती है कि अल्लाह के नबी से इतना प्यार ना करो कि शरत हो जाए। इस बात की मुझे भी बड़ी तकलीफ हुई कि उसने ये क्या बात कर दी कि अल्लाह के नबी से प्यार ना करो, अल्लाह के नबी से प्यार करने से शिरक होता है। वो अल्लाह के बंदो, एक काफिर जो काफिर है वो बुत की पूजा कर रहा है, बुत को सामने रख के उसे खुदा मानकर उसकी परस्तिश कर रहा है, उसको वो परस्तिश करते हुए 20 साल गुजर गए, 30 साल गुजर गए, 40 साल गुजर गए, 50 साल गुजर गए, 60 साल उसको गुजर गए, वो उस बुत की पूजा करते हुए एक मरतबा उसके दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि ये मुसलमान क्या कहते हैं, ये मुसलमानों का नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं, जरा इनकी बात के ऊपर भी गौर करो, देखो फिक्र करो। जब वो फिक्र करता है दिल में मोहब्बत बैठ जाती है, अल्लाह के नबी की मोहब्बत दिल में बैठ जाती है, उस मोहब्बत का असर ये निकलता है कि वो सच्चे दिल से कलमा हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम पढ़ के मुसलमान हो जाता है, रब तआला जल्ला शानहु उसके 60 साल के शिर्क को माफ कहते अल्लाह के नबी से प्यार ना करो, वो हम तो ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी से प्यार करके तो देखो, वो निभाने वाले हैं, वो निभाने वाले, शफकत फरमाने वाले। सिर्फ हमने क्या करना है, सिर्फ थोड़ा सा उनका हो के देखना, हो के वाकयात आपने उलमा किराम से सुने होंगे, निभाने वाले। बेटा है यहूदी का, उम्र है उसकी 14-15 साल या 13 साल, बच्चा है यहूदी का बच्चा है, घर से सामान लेने के लिए आया है, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम का गुजर हुआ, देखा देखते ही फरिश्ता हो गया, देखते ही आशिक हो गया, दिल दे बैठा। बाप उसे कहता है तू खाली हाथ घर वापस आ गया है, तुझे तो मैंने सौदा लेने के लिए भेजा था। कहने लगा सौदा हो गया, सौदा हो गया, सौदा मैंने खरीद लिया है। आया बाप दुश्मन था सरकार का, उसने बंदिशें लगा दी, लेकिन जब वो जाता था चुपके से जाता था, छुप के जाता था, जैसे भी जाता था सरकार की बारगाह में, देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व बारिक सल्लम के नालायन मुबारक उतारे हैं, वो बच्चा उन नालायन मुबारक को लेके तो बैठ गया, नालायन मुबारक अपने पास लेकर बैठ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी तो देख रहे थे ना कि ये बच्चा क्या अदाएं कर रहा है। जब उसको देखा महफिल में कितने दिन से नहीं आया, पूछा बच्चा नजर नहीं आ रहा, किधर गया वो बच्चा, वो नौजवान किधर? सहाबा इकराम ने अर्ज किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वो बीमार है और फलाने यहूदी का बेटा है। मैं अच्छा चलो हम उसकी इयादत करने के लिए चले, हम उस बच्चे की इयादत करने के लिए चलेंगे। जब वहाँ पर तशरीफ फरमा हुए, नबी अलैहिस्सलाम की ज़ाते ग्रामी वहाँ पर तशरीफ फरमा हुए, तो फरमाया बच्चा तुम किस तरह करो कि कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाओ। अब एक नज़र वो इमाम अलबिया अलैहिस्सलाम की तरफ देखता है, एक नज़र अपने बाप की तरफ देखता है, उसका बाप कहता है अच्छा बच्चा जब तूने अपने दिल में मुसलमानों के नबी की मोहब्बत डाल ही ली है तो कलमा पढ़ो मुसलमान हो। जो ही उसने कलमा पढ़ा उसकी
بہت دعا کیا اللہ کیوں اس نے کلمہ پڑھا بہت دعا کیا ہو گئی اب آپ بتائیں کتنی دیر وہ زندہ رہا کلمہ پڑھنے کے بعد کتنی دیر وہ زندہ رہا صحابی رسول بن کے حسن تھا زندہ کتنی دیر رہا 10 سیکنڈ 20 سیکنڈ آدھا منٹ ایک منٹ دو منٹ جو ہی کلمہ پڑھا اس کلمہ پڑھا دنیا سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی تجہیز و تکفین کا انتظام کرو چونکہ یہ مسلمان ہو چکا اس کو نہلایا گیا کفنایا گیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے جنازہ پڑھا اس کے جنازے میں شرکت فرمائی اور اس کی تدفین کے وقت تک ساتھ رہے جب موجود تھے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے دیکھا کہ امام الانبیاء علیہ السلام پنجوں کے بل چل رہے ہیں پنجوں کے بل چل رہے ہیں قبر میں اتارا گیا پنجوں کے بل ہیں عرض کی گئی جب فراغت ہوئی عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آج ہم نے دیکھا کہ آپ پنجوں کے بل چل رہے تھے کبھی ایسا دیکھا نہیں گیا فرمایا کہ میرے صحابیوں اس بچے کے جنازے میں فرشتے ہی اتنے تھے کہ جگہ پاؤں رکھنے کی میرے بھائیوں وہ تو نبھانے والے ہیں کوئی ان کا بن کے دیکھے تو سے آیا اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ علیہ وبارک صلی اللہ علیہ کثیرن کثیرن کثیرہ اچھا وہ عورت نے جو بات کہی تو اس کی اس بات پر الحمدللہ جو ابھی کتاب نچیر ترتیب دے رہا ہے صراط المقربین جلد اول اور اس کا جو باب ہے حب الہی مع المحبوب الہی اس میں الحمدللہ ابھی 130 مقامات قرآن عظیم الشان قرآن عظیم الشان میں 130 مقامات ایسے ہیں جس میں رب تعالیٰ جل شانہ نے خود اپنے محبوب سے محبت کا اظہار کیا سبحان اللہ اپنے محبوب سے محبت کا اظہار کیا کوئی یہ کہے کہ اللہ کے نبی سے محبت نہ کرو یا کوئی یہ کہے کہ تم یہ کس طرح چلے ہو نعتیں پڑھتے ہو میلاد کرتے ہو اللہ سے محبت کرو اسی کی طرف جاؤ اسی کا ہی نام لو یہ تو پھر اس کی اپنی بدبختی ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ تو خود اپنے محبوب کا نام لے رہا ہے خود اپنے محبوب سے محبت کر رہا ہے خود اپنے محبوب کا چرچا کر رہا ہے خود اپنے محبوب کے دشمنوں کو ان کا جواب دے رہا ہے کتنے مواقع ایسے میرے نہایت ہی وقار واجب الاحترام بزرگوں دوستوں بھائیوں چونکہ رفیق ضیاء صاحب تشریف فرما ہو چکے ہیں تو میں مزید زیادہ وقت نہیں دوں گا کیونکہ آپ لوگوں نے صبح کا چھٹی ہے صبح تو آ رہا ہے نا پریشان ہونے کی کون سی بات ہے میں پھر دوبارہ شروع کرتا ہوں ماشاء اللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ماشاء اللہ اس بات پر بھی کہ آپ تشریف لائیں رفیق ضیاء صاحب لیکن اس بات پر اس سے بھی زیادہ خوشی ہوئی کہ جب آپ نے رفیق ضیاء صاحب کو دعوت دی ہے تو آپ نے نچیز کا کہا کہ وہ بھی آ رہے ہیں انہوں نے کہا کہ میں آپ ضرور آؤں تو یہ چیئر بنے نا اس طرح کی طاقت سے بیٹھ کے وہ پڑھیں اس طرح کی کرسی اور منگوا لے طاقت چلے گی بہت سارے ایسے واقعات ہیں میرے بھائیو جماعت السالکین کے مشن کا آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ پہلی بات کیا ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری بات کیا ہے دوسرا مشن کیا ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم
اور تیسرا مشن کیا ہے؟ عقائد کی درستگی، عقائد کی درستگی. جب عقیدہ اپنا انشاءاللہ ٹھیک کر لو گے، دنیا بھی سمجھ جائے گی، آخرت بھی سمجھ جائے گی. اور یہ بات سچی ہے کہ یہ رب کی محبت ہے، رب تعالیٰ جل شانہ کی یہ محبت ہے کہ فرمایا وَمَنْ عَادَ لِي وَلِيًّا فَقَدْ أَعْزَنْتَهُ بِالْحَرْبِ، جس نے میرے دوستوں کے ساتھ دشمنی مول لی میں اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. اسی حدیث پاک میں یہ بھی مینشن کیا گیا ہے کہ جب وہ نوافل کی کثرت کرتے ہیں اور میرا قرب حاصل کرتے ہیں تو میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں وہ اس سے دیکھتے ہیں، میں ان کے کان بن جاتا ہوں وہ اس سے سنتے ہیں، میں ان کی زبان بن جاتا ہوں وہ اس سے بولتے ہیں، میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں وہ اس سے پکڑتے ہیں، میں ان کے پاؤں بن جاتا ہوں وہ اس سے چلتے ہیں. مالک کائنات، خالق کائنات، کن فیکون. کن فیکون تھا میلوں گہرے سمندر بن گئے، میلوں گہرے سمندر بن گئے. کن فیکون کا زمین سے لے کر آسمان تک کا 500 سال کی مسافت کا فاصلہ پیدا ہوا. کن فیکون کا سراج و حاجہ سورج بنا دیا. کن فیکون کا ساتوں آسمان بنا دیے، ان کے درمیان خلا پیدا فرما دیا. کن فیکون کا 7 لاکھ قسم کی مخلوق پیدا فرما دیا. لیکن وہ مالک کیا کہہ رہا ہے کہ جب میرا بندہ میرے قریب ہو جاتا ہے تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں وہ اسے پکڑتا ہے، میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں وہ اسے چلاتا ہے. یار یہ اور محبت کا انداز کیسا، اس سے بڑھ کے اور محبت کیا؟ اس مالک کائنات محبت ہم سے اور اس کے محبوب کی محبت قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، وہ تو نبھانے والے ہیں. میرے بھائیوں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی مرضی اپنی کوتاہیوں کو چھوڑ کر ان سے نبھانے کی کوشش کریں. یہ تو کوئی شک نہیں کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے کیا نبھائیں گے، کیا انداز اختیار کریں گے، لیکن کچھ نہ کچھ کوشش تو ہونی چاہیے، کچھ نہ کچھ کوشش تو ہونی چاہیے. اللہ کریم مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا و آخرت کی کامیابی، زندگی کے اصل مقصد کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نیک لوگوں کی، اللہ والوں کی. اور سنا خان مصطفیٰ علیہ السلام کیا فرمایا؟ میں نے ابھی حدیث پڑھی تھی، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق کیا فرمایا؟ اللہم ایدہ بروح القدس. یا اللہ حسان بن ثابت کی جبرائیل کے ذریعے سے مدد کر. تو یہ ایسا ایک سودا ہے جس کو لفظوں میں نہیں شمار کیا جا سکتا. کس کا عشق کیا ہے، کس کی لگن کیا ہے، اور خاص کر جو نعت کو شاعر ہوتے ہیں، نعت کو شاعر، نعت پڑھنی بھی، نعت لکھنی بھی، وہ بغیر کیفیت کے کوئی چیز لکھی نہیں جاتی. اللہ کریم رفیق زیادہ صاحب کی عمر میں بھی اضافہ فرمائے، ان کے ذوق شوق محبت میں اور زیادہ اضافہ فرمائے، اور ان کو بھی ہم سب کو بھی دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. اب یہ زیادہ صاحب اپنے کلام سے آپ کو مستفید فرمائیں گے، اور میں ان کی خدمت میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ وہ ناشری ضرور پڑھیں حضور میری تو ساری بہار آپ. سبحان اللہ.